اسلام علیکم تمام دوستوں کو دل سے ویلکم کرتا ہوں جو میری ویڈیو پلے کر کے دیکھ رہے ہیں، اور جن دوستوں نے مجھے سبسکرائب کیا ہوا ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جو نئے دوست ہیں ان کو ویلکم کرتا ہوں، اور ان سے یہ درخواست ہے کہ پلیز سبسکرائب لازمی کر دیں۔ تو آج کی ویڈیو کا جو ٹاپک ہے وہ گیٹ کے اندر جو سائیڈ پہ جری چھوڑتے ہیں پلر کے ساتھ وہ کتنی چھوڑنی چاہیے اس کے بارے میں بات کریں گے، تو ویڈیو کمپلیٹ دیکھیں، کہیں سے بھی سکپ نہ کریں۔ ناظرین سب سے پہلے یہ دیکھیں جدھر میں نے انگلی لگائی ہوئی ہے 1.5 انچ اس کے اندر جری ہونی چاہیے، کیونکہ اس کے اوپر پلسٹر کرتے وقت ٹائل لگا کر گیٹ تقریباً 1 سوتر اوپر ہونا چاہیے، ٹائل لگ کر بھی 1-2 سوتر اوپر ہونا چاہیے۔ اگر ہم اس کو پہلے سے فکس کر دیتے ہیں نیچے، کئی کچھ دوستوں کو پتہ نہیں ہوتا وہ کیا کرتے ہیں کہ پلر کو جو بہرے ہوتے ہیں وہ ساتھ اٹیچ کر دیتے ہیں پلر کے، تو پھر وہ اس کے اندر فاصلہ نہیں چھوڑتے، پھر پلستر تو ہو جاتا ہے لیکن ٹائل نہیں لگتی اوپر۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ آج کل پروفیشنل کام ہوتے ہیں، اس لیے اس کے ساتھ 1.5 انچ جگہ لازمی چھوڑیں، 1/2 انچ پلستر ہو جاتا ہے، اور تقریباً 1/2 انچ کے نزدیک جو ہے وہ ٹائل اور بونڈ کور کر جاتی ہے 1.25 انچی۔ اس کے بعد جو 2-4 سطر بچتی ہے اوپر تھوڑی سی، اس سے کیا ہوتا ہے کہ مطلب جو ہے نا درج ٹائل نہیں توڑنے دیتی۔ تو یہ طریقہ کار ہے اس کا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں، اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں۔ اگر کسی نے اپنے گھر کا کام کروانا ہے تو وہ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے، ہمارا واٹس ایپ نمبر ویڈیو کے اندر ایڈ ہے۔ تو ہم گھر کا کمپلیٹ ورک کرتے ہیں، ٹائل، ماربل، چنائی، پلستر، لینٹر، تو جو بھی کام کروانا چاہتے ہیں ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، ہمارا واٹس ایپ نمبر ویڈیو کے اندر ایڈ کیا ہوا ہے۔ اگر کسی نے کوئی مشورہ حاصل کرنا ہے تو بھی کر سکتے ہیں۔ تو آپ لوگوں سے ہماری یہ درخواست ہوتی ہے کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیا کریں اور لائک کر دیا کریں۔ تھینک یو، شکریہ۔